नाज़रीन, स्मोग इंसानी ज़िंदगी को किस हद तक मुतासिर कर रही है, मुसलसल हमारे डॉक्टर्स बता रहे हैं, माहिरीन बता रहे हैं, और हमारे जो हुकूमती इदारे हैं वो भी इसको कहीं ना कहीं कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये स्मोग अब आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है। बहुत सारे ऐसे ममालिक जहाँ पर बारिश नहीं होती, जहाँ कम बारिश होती है, वहाँ पर आर्टिफिशियल रेन का सहारा लिया जाता है, यानी कुछ क्लाउड्स आसमान पर होते हैं, कुछ ऐसा तरीका अपनाया जाता है कि वहाँ पर बादल बरस जाते हैं और लोगों की ज़िंदगियों में सुकून आ जाता है। चाइना है, इंडिया है, यूएई है, इसके अलावा दीगर ममालिक शामिल है। हमारे यहाँ ये तजुर्बा कहा जाता है कि बहुत महंगा है, नहीं किया जा सकता। लेकिन पंजाब यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रोफेसर मुनव्वर, जिन्होंने ना सिर्फ इसका एक प्रपोजल बनाया है, क्या प्रपोजल है, कितना महंगा ये तरीका है, बाकी सारी मालूमात हम इन्हीं से बात करके लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। प्रोफेसर, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि ये क्या तरीक़ाकार है, किस तरह से मसनूई बारिश बरसाई जा सकती है और क्या लाहौर शहर में मुमकिन है? सबसे पहली बात तो जो आपने कहा ना कि ये स्मोग कितनी ख़तरनाक है, सबसे पहले तो मैं आपको ज़रा वजाहत कर दूं। जो आपने स्मोग और दीगर आलूदगी कहा है, तो ये अगर हर वो शख्स जो कि सिगरेट नहीं पीता, वो रोज़ाना की बुनियाद पर अगर लाहौर शहर में सांस ले रहा है तो वो 20 से 30 सिगरेट के बराबर धुआं जो है उसके हलक में उतर रहा है। यहाँ पर ये मुहावरा अमली शक्ल इख्तियार कर जाता है। अब आई बात मसनूई बारिश की। अच्छा, ये नाम की मसनूई है, मतलब इसके अंदर थोड़ा सा मसनूई तरीका होता है, बारिश सारी की सारी कुदरती होती है। इसके अंदर तरीके जो हैं वो दो हैं कि या तो आप ज़मीन से कुछ ऐसा अमल करते हैं, ये जोगियों वाला या अमल बाबों वाला अमल नहीं है, कि जिससे ना नमक जो है वो आप ऊपर फ़िज़ा के अंदर भेजते हैं और वो जो बादल हैं ना उनको टच करके उनको गहरा होकर ना बरसने पर मजबूर करता है। दूसरा तरीका जो होता है, जो ज़्यादा फिजिबल है, ज़्यादा उसकी इफ़ेक्टिवनेस ज़्यादा है, वो होता है ये कि जब बादल बन जाएं तो आप एक त्यारा या ड्रोन जो है वो, ये अगर बादल हैं तो बादलों के ऊपर आपने चले जाना है, तो बादलों के ऊपर जाके आपने नमक का स्प्रे करना है, या जो खुश्क बर्फ़ होती है, खुश्क बर्फ़ जिसका दर्जा हरारत कोई 70 डिग्री के करीब होता है, उसको बादलों के ऊपर आप उसका छिड़काव करते हैं, जिससे उनके अंदर जो हवा है नमी को कंट्रोल करने की, अपने अंदर होल्ड करने की कैपेसिटी ख़त्म हो जाती है और वो बारिश बनकर बरस जाता है। अब इसके अंदर टेक्नोलॉजी तो यहाँ तक मौजूद है कि बादल ना भी हों तो आप बादल भी बना सकते हैं, वो बहुत महंगा है। रही बात इसकी महंगाई की, तो अब आप ये देखें कि हंसी भी आती है और रोना भी आता है कि ये टेक्नोलॉजी दुनिया में 60 साल से ज़्यादा पुरानी है, और चूँकि पाकिस्तान में मैंने इसका जिक्र कर दिया, मैंने इस पर तजर्बा शुरू कर दिया अपने लेवल पर। और अच्छा, मैं ये बताता चलूँ कि मैं एक तजर्बा करके एक रास्ता दिखाना चाह रहा हूँ हुकूमती अदारों को, सियासी अदारों को, नीम सरकारी अदारों को, यूनिवर्सिटियों को, कि आपके करने का ये काम है और ये किया जा सकता है। अच्छा, इसमें मैं वजाहत कर दूं मैडम कि ये जो मसनूई बारिश है ये सिर्फ स्मोग और आलूदगी को ख़त्म नहीं कर सकती, ये आपके यहाँ जो पानी की कमी है उसको भी ख़त्म कर सकती है। अच्छा सर, मुझे अब ये बताइए कि जो आप तजुर्बा बता रहे हैं, आपने प्रपोजल एक तैयार किया है, उसके हवाले से क्या आपने इदारों को आगाह किया है, हुकूमत को बताया है, फीडबैक क्या आया है? और सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारे यहाँ होता है बजट का। कितना बजट लग सकता है अगर हम लाहौर शहर को साफ़ करना चाहें, यहाँ पर मसनूई बारिश बरसाना चाहें? अब यहाँ से ना आपका जो प्रोग्राम है टॉप स्टोरी, उसका जो टॉप सेगमेंट निकलेगा, तो वो मैं तो चूँकि एक क्या कह लें कि सरापा जुस्तजू था, तो उसमें आप अंदाज़ा इस बात से कर सकती हैं, आपने अदारों का नाम लिया कि पंजाब डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को मैंने 3 दफ़ा कॉल की, तो बाई चांसलर साहब जो हैं वो सीट पर नहीं थे। अपना नाम बताया, और मैं बता दूं कि यहाँ पर मैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट पढ़ाता हूँ, तो उनकी तरफ से कोई कॉल नहीं आई। फिर मैं सिविल एविएशन जो है ना आपकी, उनके पास एक त्यारा मौजूद है जिसके अंदर बाकायदा वो टैंक बना हुआ है, जिसके अंदर आप ड्राई आइस और नमक ले जा सकते हैं, लेकिन वो एयरपोर्ट बिक चुका है। वो एयरपोर्ट बुक चुका है, तो वहाँ पर जो जहाज़ खड़ा है वो वहाँ से फ्लाई नहीं कर सकता।
اگر فلائی کرے گا تو واپس نہیں اتر سکتا. اب وہ بے بس تو وہ جہاز ہے لیکن میں بھی ساتھ میں بے بس ہو گیا. اچھا پھر اس کے بعد گورنمنٹ یا کسی کا اور کا تو آپ چھوڑیں, آپ اس کی مثال یوں لے لیں کہ میں اپنی یونیورسٹی کے وائس چانسلر کے پاس گیا. اچھا اب اس میں میرا یہ تھا کہ میں گراؤنڈ بیسڈ, جس کو نا کلاؤڈ سیڈنگ کہتے ہیں, کرنا کہ بادلوں پہ نا بیج بونا. تو پہلی دفعہ تو انہوں نے یوں کر کے کہا کہ کون سی خبر, مجھے تو نہیں پتا تم کیا کر رہے ہو. اچھا دوسری دفعہ پھر ملاقات ہوئی کافی عرصہ گزرنے کے بعد, تو وہ اتنے مبہم تھے, اتنا ان کے دماغ کے اوپر وہ دھند چھائی ہوئی تھی. انہوں نے مجھے مبارکباد دے دی, انہوں نے سمجھا کہ میں نے شاید یہ کر لیا کر. اچھا اب ذاتی لیول پر اگر اس کو تجربے کی حد تک ہے تو وہ کاز شروع میں میری کوئی 2.5-3 لاکھ تھی کہ میں کر پاؤں گا. مثلا اس کے اندر پھر نا طیارے کا نیم البدل ہوتا ہے, آپ کا یہ ڈرون ہوتا ہے, لیکن وہ ڈرون جو ہے وہ 30-40 لاکھ روپے کا آتا ہے. پھر اس کے بعد اب ایک اور جگہ پر میں بادلوں کے انتظار میں ہوں. اچھا یہ میں وضاحت کر دوں لوگوں کو کہ لوگ میرے سے بار بار پوچھتے ہیں جی اچھا آپ نے کب کرنا ہے کب کرنا ہے. تو اس میں بائی چانس بات یہ کہ نومبر گزرا, دسمبر گزرا, اتنی کلاؤڈ فارمیشن ہی نہیں آ رہی کہ جن کو میں ٹریٹ کر مطلب ٹریٹمنٹ دے کے تو برسنے پر مجبور کر سکوں. محکمہ ماحولیات کی بنیادی ذمہ داری ہے ماحول کو صاف رکھنا یا اس طرح کی پلاننگ کرنا, اور پھر ہمارا ایک جوڈیشل انوائرمنٹ کمیشن بھی بنا ہے, رابطہ کیا؟ میرے سے کسی نے. اب گزارش یہ ہے کہ میں تو اپنے طور پہ لگا ہوا ہوں, تو میں تو یہاں تک تیار ہوں کہ اچھا اس میں آپ کو ایک اور حیران کن انکشاف کر دوں آپ کے چینل کی وساطت سے کہ پاکستان میں یہ تجربہ لیٹر آن مجھے پتا چلا ہے, چونکہ میں تو وہ کوئی سیاسی سکورنگ نہیں کروں گا نا, کہ پاکستان میں یہ 2001 یا 2 میکسیمم 3 میں یہ تجربہ ہو چکا ہے, اور اس کی کامیابی اس وقت ان کی 60% تھی. تو اگر وہ لوگ ساتھ مجھے بھی شامل کر لیں تو ظاہر ہے میں بھی جیوگرافر ہوں, تو میرا بھی یہ ایریا ہے, میں بھی ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ شیئر کر سکتا ہوں. تو وہ اگر ان کو 60% کامیابی ہوئی تھی تو اس کامیابی کو بڑھا کے, اچھا 60% سے مراد یہ نہیں ہے کہ کبھی ہوئی کبھی نہیں, مطلب اگر انہوں نے 100 علاقوں پر کوشش کی تو 60 علاقوں میں ان کو کامیابی. آپ نے تو میڈم کہا نا کہ کسی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آیا. میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں, چونکہ پروفیسر غلط بات نہیں کرتا, میری باضابطہ نہ حوصلہ شکنی اور تمسخر اڑایا جاتا ہے. یہ میں آپ سے کہوں گا, باقاعدہ حوصلہ شکنی کی جاتی ہے اور میرا تمسخر بھی اڑایا جاتا ہے. اچھا پروفیسر صاحب, ایک میرا بڑا اہم سوال, لاہور شہر کا اگر ہم اندازہ لگائیں, ایک رفلی اندازہ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, کتنا بجٹ ہوگا تو لاہور شہر میں مصنوعی بارش ہو سکتی ہے؟ دیکھیے جی, اگر تو صرف نمک برسانا ہے اور بادلوں پہ انحصار زیادہ کرنا ہے کہ جس دن گہرے بادل ہوں, جس طرح یہ 26 کے قریب ڈیولپ ہونا شروع ہوں گے, تو میرا نہیں خیال یہ 5 کروڑ سے زیادہ لگیں گے. اور پورا لاہور ضلع کہہ رہا ہوں, لاہور شہر نہیں کہہ رہا. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جن دنوں میں نے یہ مطلب دیوانہ وار اپنی آواز بلند کی, ان دنوں اگر بارش کر لی جاتی تو آپ کا ساتھ میں محترمہ ڈینگی بھی ختم ہوتا ہے, کیونکہ اب تو سردی سے ختم, اس وقت اگر آپ کر لیتے تو ڈینگی بھی ختم ہوتا اور جتنی آلودگی تھی وہ نیچے آ جاتی. پلس میری آخری بات نوٹ رکھیں, اگر یہ سال چلیں گزر گیا, اگلا سال ہے, اگر آپ ان دنوں میں بارش کریں تو آپ کی گندم کی فصل کو ڈبل فائدہ ہو. اچھا سر, میرا آخری کوشچن آپ سے یہی ہوگا کہ اس وقت کیا ہمارے حکومتی اداروں کی ترجیحات نہیں ہے ماحول کو صاف رکھنا اور شہریوں کو صاف ماحول فراہم کرنا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بہت وائز کوشچن ہے, گہرا کوشچن ہے, چونکہ میڈیا کا کام لوگوں کو انفارم کرنا ہوتا ہے. میں خود بھی لکھتا ہوں, بائی چانس دنیا میں لکھتا ہوں. اس دوران ظاہر ہے میں پہلے پاگل پن کہا تو میں دیوانہ وار ہر طرف بھاگا دوڑا, تو ایک صاحب نے مجھے انکشاف کیا, آپ کو سن کے آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب پروفیسر صاحب آپ تو اس طرح کر رہے ہیں, ہم نے چیف سیکرٹری کو کہا تھا, اور وہ صاحب ایوییشن سے منسلک تھے کہ باہر سے پڑے ہوئے تھے کہ ہم یہ مصنوعی بارش جو ہے یہ کر سکتے ہیں. تو چیف سیکرٹری نے, آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں نے پوچھا یار آپ کے صاحب ہیں, کہتے جی ڈی ایم جی کے ہیں. میں نے کہا یار میں اس طرح, یہ میرا نام ہے, یہ میرا ڈیزاسٹر مینجمنٹ, اور یہ پہلا
ڈیزاسٹر مینجمنٹ سینٹر ہے جو پنجاب یونیورسٹی میں کھلا ہے. تو آپ میرے سے رابطہ انہیں کہیں میرے سے رابطہ کریں, کوئی کام نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ پروفیسر پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی ہے, اداروں کو ان کی جانب سے رابطہ بھی کیا گیا ہے, پی ٹی ایم اے کے پاس یہ گئے لیکن کوئی جواب نہیں آیا. اس کے ساتھ ساتھ جہاں تک پروفیسر اپنی ڈیوٹیز کے ساتھ ساتھ یہ ایکسٹرا ڈیوٹی کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ یہ تو پنجاب یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں, جاب کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ماحول کو صاف رکھنے کے حوالے سے جو ان کی پروفیشنل ذمہ داری ہے یہ اس کو نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن گفتگو آپ نے سنی ہے کہ ابھی کسی طرف سے کوئی پازیٹیو فیڈ بیک نہیں آ رہا, اور اگر آتا ہے تو کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے, کیونکہ یہ وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جو ہمیں بتا سکتے ہیں کہ اس میں ٹیکنیکل کیا کیا پوائنٹس ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے بجٹ بھی پوچھا, 5 کروڑ روپے کوئی زیادہ بجٹ نہیں ہے. اگر حکومتی ادارے کرنا چاہیں تو بائیں ہاتھ کا کھیل ہو سکتا ہے اور ماحول بھی صاف ہو سکتا ہے.